नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज मैं बहुत ही ज़्यादा बेसिक जो हमारे अकायद हैं ईमान मुफस्सल, इसके बारे में आप लोगों के साथ डिस्कस करूँगी। जब भी कोई मुसलमान पैदा होता है या कोई नया मुसलमान होता है तो उसको नमाज़ सिखाने से पहले ईमान मुफस्सल और ईमान मुजम्मल पढ़ाया जाता है। ईमान मुफस्सल का क्या मतलब होता है? ईमान मुफस्सल का मतलब है ऐसी ईमान की तारीफ़ जो बहुत ही ज़्यादा तफसील के साथ है। उसके कुछ अल्फाज अगर मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करती चलूँ तो कुछ इस तरीके से हैं। आमनतु बिल्लाहि व मलाइकतिही व कुतुबिही व रुसुलिही वल यौमिल आखिरी वल क़द्रि खैरिही व शर्रिही मिनल्लाहि तआला वल बासी बादल मौत, कि मैं ईमान लाती हूँ अल्लाह ताला की ज़ात पर और उसके फ़रिश्तों पर और उसकी उतारी हुई किताबों पर और उसके रसूलों पर और आखिरत के दिन पर और अच्छी और बुरी किस्मत पर अल्लाह ताला की तरफ से और मरने के बाद उठने पर। अब सबसे पहले जो हम ये जो ईमान मुफस्सल है इसके अंदर हम ईमान लाते हैं, अपनी ज़ुबान से इस चीज़ का इकरार करते हैं कि हम अल्लाह ताला पर ईमान लाए। ईमान लाने का क्या मतलब है? दिल से यकीन करना, दिल से एक्सेप्ट करना। अब अल्लाह ताला के ऊपर ईमान लाने का क्या मतलब है? अल्लाह ताला के ऊपर ईमान लाने का मतलब है कि हम इस चीज़ को एक्सेप्ट करते हैं कि अल्लाह ताला ही हमारे मबूदे यकता हैं, अल्लाह ताला के सिवा कोई खुदा नहीं है। ये जितना दुनिया के अंदर शिर्क किया जाता है, जितने बातिल अकीदे हैं, वो सब के सब हम उनका रद्द करते हैं। कि कुछ लोग दुनिया के अंदर कितने मज़ाहिब हैं, कोई सूरज की पूजा कर रहा है, कोई चाँद की पूजा कर रहा है, कोई सितारों की पूजा कर रहा है, कोई पत्थरों की पूजा कर रहा है। मतलब हर एक ने अपना अपना मबूद चुना हुआ है। लेकिन हम कैसे ये लोग हैं, हम ये लोग जो अल्लाह ताला को छोड़ के इन चीज़ों को पूजते हैं जो कि खुद अल्लाह ताला की बनाई हुई हैं। ये आसमान को किसने बनाया है, सूरज को किसने बनाया है, सितारों को किसने बनाया है, चाँद को किसने बनाया है, ये किस तरीके से ये चीज़ें दुनिया के अंदर आई हैं। ज़ाहिरी बात है इन चीज़ों को भी तो दुनिया में लाने वाला कोई था। तो मबूद का मतलब तो ये है ना कि जो हर चीज़ को ऑन कर रहा है, जो हर चीज़ के ऊपर अपनी कुदरत रख रहा है। हम अल्लाह ताला के ऊपर इस चीज़ पे ईमान लाते हैं कि अल्लाह ताला के सिवा कोई मबूद नहीं है, ना ही उसकी कोई औलाद है और ना ही उसकी कोई बीवी है। जितने भी मुशरिकाना अकायद है हम उसका रद्द करते हैं। और मैं ईमान लाती हूँ अल्लाह पर और उसके फ़रिश्तों पर और उसकी किताबों पर। अब फ़रिश्ते जो हैं ये भी जो मुशरिकाना अकीदा था कि मुशरिक जो थे वो फ़रिश्तों को अल्लाह ताला की माज़अल्लाह बेटियां ठहराते थे। यहाँ पे हम इस अकीदे का भी रद्द करते हैं कि जो फ़रिश्ते हैं वो अल्लाह ताला की नूरी मखलूक हैं, ना तो वो मुज़क्कर है ना तो वो मोनस हैं, वो अल्लाह ताला की मखलूक है। और हम इस चीज़ पर बिल्कुल यकीन रखते हैं, हम इस चीज़ को अपने दिलो जान से एक्सेप्ट करते हैं और इस बातिल अकीदे का भी रद्द करते हैं। और मैं ईमान लाती हूँ अल्लाह पर और उसके फ़रिश्तों पर। और फ़रिश्ते यहाँ पे मैं आपके साथ डिस्कस करती चलूँ कि हमें नहीं मालूम कि फ़रिश्तों की तादाद कितनी है, ठीक है। लेकिन हम ईमान रखते हैं कि जितने भी फ़रिश्ते हैं वो अल्लाह ताला की मखलूक हैं। और उनमें से 4 मुकर्रब फ़रिश्ते हैं, जो इनमें से हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम है, हज़रत मीकाईल अलैहिस्सलाम है, हज़रत इज़राईल अलैहिस्सलाम है और हज़रत इसराफ़ील अलैहिस्सलाम है। इंशाअल्लाह ताला मैं आप लोगों के साथ ये भी डिस्कस करूँगी कि कौन कौन से फ़रिश्ते की कौन कौन सी ड्यूटीज़ हैं। और मैं ईमान लाती हूँ अल्लाह पर और उसके फ़रिश्तों पर और उसकी किताबों पर। यहाँ पर किताबों से मुराद आसमानी किताबें हैं और सहाइफ़ हैं, सहीफ़े हैं। सहीफ़ों का मतलब होता है जो सफ़ों की शक्ल में कुछ अहकामात नाजिल हुए। आसमानी किताबों से पहले अल्लाह ताला ने सहीफ़े उतारे और हम इस चीज़ को एक्सेप्ट करते हैं कि वो किताब सहीफ़े उतारे गए हैं। और जितनी आसमानी किताबें अल्लाह ताला की तरफ से नाजिल हुई हैं हम उनको एक्सेप्ट करते हैं, हम उनके ऊपर यकीन रखते हैं। तौरात, अब टोटल 4 किताबें आसमानी उतारी गई जिनमें सबसे पहली किताब तौरात थी।
جو کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام پر اتاری گئی. دوسری کتاب حضرت داؤد علیہ السلام پر زبور اتاری گئی. پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر انجیل اتاری گئی. اور پھر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آقا دو جہاں خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر قرآن مجید جیسی بابرکت کتاب اتاری گئی، جس کو ہم لوگ ابھی بھی جس کے اوپر ہم لوگ عمل کرتے ہیں اور جس کے اوپر ہم ایمان رکھتے ہیں. اب قرآن پاک کے بعد کوئی کتاب نازل نہیں ہوگی. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا. یہاں پہ ختم ہو چکا ہے آسمانی کتابوں کا سلسلہ بھی، اور یہاں پہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نبیوں کا بھی سلسلہ ختم ہو چکا. اس کے آگے جو ایمان مفصل کے الفاظ ہیں وہ یہ ہیں کہ آمنت باللہ و ملائکتہ و کتبہ و رسلہ، کہ میں ایمان لاتی ہوں اللہ پر، وہ بھی میں نے آپ کو بتا دیا، اور فرشتوں پر اس کے، وہ بھی میں نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر لیا، اور اس کی کتابوں پر وہ بھی ڈسکس کر لیا، اور اس کے رسولوں پر. اب کم و بیش 1,24,000 پیغمبر اللہ تعالیٰ کی طرف سے زمین پر اللہ تعالیٰ نے بھیجے. یعنی پیغمبر کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ جو کہ اللہ تعالیٰ کا پیغام لے کر ہم لوگوں تک آئے. حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر حضرت نوح علیہ السلام تک سب ایک ہی دین پر تھے، سب اللہ تعالیٰ کو ہی معبود مانتے تھے. لیکن پھر آہستہ آہستہ شیطان نے ان کو برگلایا اور لوگ شرک میں، بت پرستی میں مائل ہوئے، اور اس طرح لوگوں کے عقائد ڈیفرنٹ ہوتے گئے، اور لوگوں نے اپنے سے ہی من گھڑت معبود بنا کر ان کو پوجنا شروع کر دیا. پھر اللہ تعالیٰ نے حضرت نوح علیہ السلام سے سلسلہ شروع ہوا اور پیغمبر اللہ تعالیٰ نے بھیجے، اور ہم اس چیز کو مانتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے جتنے بھی پیغمبر بھیجے ہم ان کے اوپر یقین رکھتے ہیں. والیوم الآخری، اور آخرت کے دن پر کہ قیامت جو ہے وہ برپا ہوگی. ہمارا یہ یقین ہے کہ اللہ تعالیٰ سے ہم لوگوں نے ملاقات کرنی ہے، قیامت کا دن لازمی برپا ہوگا، اس کے اندر کوئی بھی شک نہیں ہے. والقدر خیرہ و شرہ من اللہ تعالی، اور قسمت اچھی اور بری اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے. کہ ہم بینگ اے مسلم اس چیز کو بھی مانتے ہیں، اس چیز کے اوپر بھی یقین رکھتے ہیں کہ اچھی اور بری قسمت اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے. نہ تو یہ گردش ایام ہے، اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں فرماتے ہیں کہ گردش ایام ہے، اگر اچھے دن ہے تو برا بھی ٹائم آتا ہے، اور اگر برا ٹائم ہے تو وہ ہمیشہ نہیں رہتا، اچھا بھی ٹائم آتا ہے. تو جو بھی انسان، دنیا ایک آزمائش ہے، دنیا ایک پیپر ہے جو مسلسل ہم لوگ دے رہے ہیں جب تک ہم زندہ ہیں. تو جو بھی اچھی یا بری قسمت ہے وہ اللہ تعالیٰ ہی کی طرف سے ہے. والبعث بعد الموت، اور مرنے کے بعد اٹھنے پر. یہ سب سے بڑا عقیدہ ہے کہ مرنے کے بعد اٹھنا. جو مشرکین مکہ تھے اور جو مشرک لوگ ہیں ابھی بھی جو بتوں کی پوجا کرتے ہیں، وہ ان کا یہ عقیدہ نہیں ہوتا کہ ہم مرنے کے بعد اٹھنے والے ہیں. اب ہم اس چیز پر بینگ اے مسلم ہم اس چیز پر یقین رکھتے ہیں کہ ہم مرنے کے بعد اٹھیں گے، حساب کتاب ہوگا، جزا و سزا دی جائے گی، اور ہم جنت اور دوزخ میں جائیں گے. اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو جنت میں لے کے جائیں. اللہ تعالیٰ ہمیں آخری امت ہونے کے وسیلے سے ہمارے پیارے آقا دو جہاں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت ہم لوگوں کو نصیب فرمائے، اور ان کے وسیلے سے ہماری بخشش فرمائے. تو یہ میں نے آج آپ لوگوں کے ساتھ ایمان مفصل یعنی ایمان کی کچھ صفات بیان کی ہیں، جو کہ ڈیٹیلڈ جس کو کہا جاتا ہے، مفصل کا مطلب ہوتا ہے تفصیل سے بیان کیا گیا، کہ ہم اللہ تعالیٰ پر، اس کے فرشتوں پر کہ وہ اللہ تعالیٰ کی مخلوق ہیں، اور اس کی نازل کردہ کتابوں پر، اس کے رسول پیغمبروں پر، جتنے بھی رسول اور جتنے بھی نبی اللہ تعالیٰ نے بھیجے ہم ان کے اوپر یقین رکھتے ہیں، اور آخرت کے دن پر کہ وہ برپا ہوگا. اگر آپ بالفرض دیکھیں، جو یہ مشرکوں کا عقیدہ ہے کہ آخرت نہیں برپا ہوگی، قیامت برپا نہیں ہوگی، ہم مرنے کے بعد نہیں اٹھیں گے، یہ دنیا ہی جو ہے یہی مست زندگی ہے. اگر ایسا ہو تو پھر تو ہر بندہ ہر انسان کے ساتھ زیادتی ہی کرے. کسی کو ڈر ہی نہیں ہوگا کہ میں نے کسی کو جواب دینا ہے، اور جب تک ہم لوگوں کو یہ ڈر ہی نہیں ہوگا کہ ہم نے کسی کو جواب دینا ہے، تو ہم کیسے کسی سے زیادتی کرنے سے باز آئیں گے. تو یہ ہمارا جو دین ہے یہ کامل دین ہے. یہ بہت اللہ تعالیٰ نے ہمیں خوبصورت دین دیا ہے کہ ہم اس دن کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے آخرت کا دن ایک وقت مقرر رکھا ہے، اور
یہ بھی فرمایا ہے کہ وہ قیامت کسی بھی ٹائم آ سکتی ہے جس کا ہمیں علم نہیں ہے اور بڑی جلدی سے وقت گزر رہا ہے. تو ہم اس آخرت کے دن پر بھی یقین رکھتے ہیں اور اچھی اور بری قسمت جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہم اس پر بھی یقین رکھتے ہیں اور مرنے کے بعد اٹھنے پر بھی ہمارا یقین ہے. اور یہ عقیدہ صرف اور صرف ہم لوگوں نے الفاظوں سے ادا نہیں کرنا, اس چیز کو ہم نے رچنا بسانا ہے اپنے اندر کہ ہم واقعی ان چیزوں کے اوپر یقین کریں اور ان عقیدوں کے اوپر اپنی پکی مہر لگائیں اور ان کے اوپر عمل کریں, اس کے مطابق عمل کریں. یہ ایک ایمان مفصل ہم لوگوں کو پڑھایا جاتا ہے جو شاید صرف ہم عربی پڑھ کے ہی گزار دیتے ہیں, لیکن اس کے معنی بہت ہی زیادہ ڈیپ ہیں, یہ بہت ہی زیادہ خوبصورت ہیں. اللہ تعالیٰ سے توفیق ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان کو سمجھنے کی اور ان کے اوپر پختہ رہنے کی توفیق عطا فرمائے. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ہم ایمان مجمل کو بھی ڈسکس کریں گے. تب تک کے لیے اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.